السلام علیکم دوستو، نئی ویڈیو میں خوش آمدید۔ ماروی میمن کا نیا سکینڈل، اسحاق ڈار کو 72 گھنٹے کی مہلت، وکی لیک سے ماروی لیک تک۔ اسحاق ڈار نے ماروی میمن کے ساتھ اپنا نکاح خود پڑھایا، معروف صحافی کا دعویٰ۔ خبر کی تفصیل جاننے سے پہلے آپ اپنے پسندیدہ چینل حقیقت کی دنیا کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ناظرین گرامی، معروف صحافی اور تجزیہ کار کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ معروف سیاستدان خاتون ماروی میمن کی جانب سے چند روز میں اسحاق ڈار کے ساتھ نکاح کے حوالے سے اہم انکشافات سامنے آنے والے ہیں۔ تجزیہ کار متی اللہ جان کے مطابق ماروی میمن نے اسحاق ڈار کے خلاف پریس کانفرنس کی دھمکی دی تھی، جس کی مدت میں اب صرف 72 گھنٹے باقی رہ گئے ہیں۔ تاہم نواز لیگ کی جانب سے کوششیں کی جا رہی ہیں کہ اس پریس کانفرنس کو معطل کر دیا جائے۔ اس سلسلے میں نواز لیگ والے اسحاق ڈار کے ساتھ بھی رابطہ کر رہے ہیں کہ آپ کچھ چیزیں اور کچھ باتیں مان لیں تاکہ ماروی میمن پریس کانفرنس نہ کریں۔ درمیان میں کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ کچھ دنوں کے لیے ماروی میمن کو روک لیا جائے گا۔ دوستو، ماروی میمن نے ابھی قریبی حلقوں کو جو کچھ بتایا ہے اس کے مطابق اسحاق ڈار نے 30 جون 2016 کو ان سے نکاح کیا تھا۔ یہ نکاح منسٹر اینکلیو میں انجام پایا۔ اس نکاح کے لیے اسحاق ڈار نے اپنے 2 ملازمین کو اپنے ساتھ گواہ کے طور پر رکھا ہوا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اسحاق ڈار نے ماروی میمن کے ساتھ اپنا نکاح خود پڑھایا تھا، بعد میں اسحاق ڈار اس نکاح سے مکر گئے تھے۔ اس بات پر ماروی میمن شدید غصے میں دکھائی دیتی ہیں۔ انہوں نے اسحاق ڈار کے بارے میں زبان نہ کھولنے کے لیے 6 مطالبات سامنے رکھے ہیں، جن میں سے پہلا مطالبہ یہ ہے کہ اسحاق ڈار سب کے سامنے یہ تسلیم کریں کہ ماروی میمن کے ساتھ ان کا نکاح ہوا ہے۔ دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ وہ اس بات کا اعتراف کریں کہ انہوں نے ماروی میمن کے ساتھ اپنا نکاح چھپانے کی کوشش کی، جس کے لیے وہ معافی مانگتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اس کے بعد اگر ماروی میمن ان کو معاف کر دیتی ہیں تو پھر وہ ماروی میمن کو اہلیہ کے طور پر اپنے ساتھ رکھیں گے اور ان کے تمام حقوق بھی پورے کریں گے۔ ماروی میمن نے یہ مطالبہ بھی کیا ہے کہ اسحاق ڈار اب تیسری شادی نہیں کریں گے، یعنی وہ اپنی دوسری بیوی ماروی میمن کے بعد کوئی اور شادی نہیں کریں گے۔ ماروی میمن نے دھمکی دی ہے کہ وہ یہ بھی بتا دیں گی کہ ان کی شادی کا پتہ چلنے پر اسحاق ڈار کے خاندان کے چند افراد کی جانب سے انہیں تشدد کا بھی نشانہ بنایا گیا۔ ناظرین گرامی، تاہم مسلم لیگ نواز کے لیے سب سے بڑی پریشانی ماروی میمن کی یہ دھمکی ہے کہ وہ اسحاق ڈار کی جانب سے ان سے کہی گئی وہ خفیہ باتیں بھی آشکار کر دیں گی کہ مسلم لیگ نواز کی اعلیٰ قیادت کیا کیا کرتی رہی ہیں۔ ناظرین گرامی، آپ کو ماروی میمن کے متعلق نئی اپڈیٹس پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں اپنے پسندیدہ چینل حقیقت کی دنیا کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔